बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम एक्सपर्ट्स में मैं आपको खुशामदीद कहूँगी। नाज़रीन, सानिया 9 मई के वाक़यात के बाद PTI और शरपसंदों के खिलाफ घेरा मजीद सख्त करने का फैसला हो गया है। फौजी तनसीबात पर हमलों में मुलव्वस शरपसंदों के खिलाफ आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कार्रवाई का सिलसिला जारी है। पंजाब में 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस 52 शरपसंदों को ट्रायल के लिए फ़ौज के हवाले कर दिया गया है। मुतअद्दिद शरपसंदों की गिरफ्तारियाँ भी हो रही हैं और होशरुबा इंकशाफात सामने आ रहे हैं। मगर आज आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें कोर कमांडर्स, प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर्स और पाक फ़ौज के तमाम फॉर्मेशन कमांडर्स ने शिरकत की है। कॉन्फ्रेंस में अस्करी क़यादत की जानिब से लाउड, क्लियर, वाज़े और दो टोक अल्फाज में ये मैसेज दिया गया है कि फ़ौजी तनसीबात पर हमला करने वालों को हर सूरत कटहरे में लाया जाएगा। अस्करी क़यादत ने 9 मई के वाक़यात के मनसूबा साजों और सहूलतकारों को भी सख्त पैगाम दे दिया है। आर्मी चीफ ने 9 मई के वाक़यात से मुतल्लिक़ ये वाज़े किया कि कानून नाफिज करने वाले इदारों, सिक्योरिटी फोर्सेस पर पुरतशद्दुद हमले, इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों और सियासी सरगर्मियों को रोकने के बेबुनियाद इल्ज़ामात का मकसद अवाम को गुमराह करना और मुसल्लह अफवाज को बदनाम करके मज़मूम सियासी मफादात का हुसूल है। मुल्क दुश्मन अनासिर और उनके हामी जाली और बेबुनियाद खबरों और प्रोपेगेंडा से मुआशरती तफरका और इंतशार पैदा करने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं। नाज़रीन, फॉर्मेशन कमांडर कॉन्फ्रेंस के शुरा ने सानिया 9 मई के वाक़यात की सख्त तरीन मजम्मत की है। दो टोक अल्फाज में ये पैगाम दिया कि अब वक्त आ गया है कि उनके मनसूबा साजों और मास्टर माइंड्स के खिलाफ कानून की गिरफ्त को मजबूत किया जाए और उन्हें आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए। इसी मुनासबत से एक्सपर्ट्स के लिए पहला और बड़ा सवाल, 9 मई के वाक़यात से मुतल्लिक अस्करी क़यादत का सख्त और दो टोक पैगाम अब क्या होगा आगे, ये हम सवाल करेंगे। पैनल का तारुफ करवा देती हूँ। प्रोग्राम में मेरे साथ आज मौजूद हैं अयाज खान साहब, आमिर इलियास राना साहब, फैसल हुसैन साहब, नवीद हुसैन साहब और मोहम्मद इलियास साहब। मैं आप सबको खुशामदीद कहूँगी। आमिर साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगी। जिस तरह सानिया 9 मई के वाक़यात पर आर्मी चीफ की सदारत में फॉर्मेशन कमांडर कॉन्फ्रेंस में अस्करी क़यादत की जानिब से शरपसंदों के साथ साथ जिन्होंने मनसूबा साजी की और जो सहूलतकार थे उनके लिए भी बड़े वाज़े, लाउड और क्लियर पैगाम दे दिया गया है। तो आमिर साहब, आप किस तरह से इस पैगाम को देख रहे हैं? आगे क्या होगा अब आपके ख्याल में? जिस तरह से अब ये कहा भी जा रहा है कि 52 शरपसंद ज़ाहिर फ़ौज के हवाले कर दिए गए हैं, तो आप समझते हैं कि क्या अब कुछ और लोग हैं जिनके खिलाफ घेरा तंग होगा? क्योंकि पैगाम तो उन्होंने वाज़े दे दिया कि जिन्होंने मनसूबा साजी की, जो मास्टर माइंड थे, उनके खिलाफ कानून की गिरफ्त को मजबूत किया जाएगा। आज एक बड़े मारूफ तजज़ियाकार हैं जो वंस अगेन चेयरमैन पे ट्वीट करते थे। आज उन्होंने कहा कि वर्शन ये है प्रेस रिलीज का कि गुड बाय चेयरमैन, तो बाय बाय चेयरमैन। तो ये पॉलिसी मेकिंग वाले प्लानर अब उनकी तरफ जाएगी बात। जो फॉर्मेशन कमांडर्स का इजलास जारी रहा घंटों पे मजीद, और फिर उसके बाद एक जामिया प्रेस रिलीज जारी हुई और उसके अंदर जो आपने भी लफ्ज़ यूज़ किया कि दो टोक अल्फाज में लाउड एंड क्लियर बता दिया गया कि जी इनको कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाएगा, और जो सियासी मफादात के लिए इंसानी हुकूक की कहानियां बना रहे उनके लिए कोई बख्शिश मौजूद नहीं है। 52 का आपने जिक्र किया, लेकिन अब जब वो तो वो हो गए ना जो लोग ग्राउंड पे नजर आए। अब जो बयान हैं कि हमें ज़मान पार्क में बाकायदा ट्रेनिंग दी गई थी, आपने और हमने सबने टेलीविजन पे ये बयान देखे हैं, और फिर जो IG पंजाब की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, हमें वो नहीं भूलनी चाहिए। तो सहूलतकारी में जो आएगा, ये सहूलतकारी में जो का लफ्ज़ मैं दोबारा दोहराते हुए कह रहा हूँ कि उसमें आप यकीन कर लें कि कोई बचत नहीं है। अगर वो लफ्ज़ गरचे सख्त था, लेकिन परसों मैंने बोला था और मैंने शहबाज गिल का नाम लेके कहा था कि वो कहता था रंदा फिरेगा तुम्हारे ऊपर, वो अफसर को कहते थे, और खुद भाग गए, निकल गए, और रंदे और कलंदरे में बाकी पार्टी पहुंच गई उनकी। और अब ये हकीकी मानों में नजर आएगा कि पाकिस्तान से ऊपर जाके जो सियासत करेगा, रियासत में उसकी कोई जगह नहीं है, और रियासत ही उससे निपटेगी और सजा देगी। यहाँ पे जितने सहूलतकार इदारे हैं उनको भी सामने लाया जाएगा और उनकी भी बख्शिश कोई नहीं होगी। एक एक करके सब चीज़ों को क्लियर किया जाएगा, क्योंकि ये बहुत बड़ा एक किस्सा था जो आप यकीन मान लेंगे 9 मई को बचत होगी पाकिस्तान की। ये तो सीधी सीधी गेम थी कि जी इनकलाब आ जाए और फिर चाहे हमारे दुश्मन जहाँ से भी आए वो घुस जाएं कि अगर मैं नहीं तो कोई भी नहीं। और उस रेड लाइन के जो शाहकार थे वो कई दफ़ा ये प्रेस कॉन्फ्रेंसों में भी, मीडिया टॉक्स में बात कर चुके हैं कि अगर मुझे पकड़ा गया तो दोबारा ऐसा ही होगा। तो दोबारा तो करके दिखा ले, आपके अपने घर के बाहर
کتنے لوگ موجود ہیں وہ بھی ذرا چیک کر لیں. آپ کی پارٹی کے اراکین جا رہے ہیں, آج ایک کھانا ہے اور کل یا پرسوں وہ پریس کانفرنس ہو جانی ہے جو جہانگیر ترین صاحب کی سرپرست اعلیٰ ہونے کی صورت میں وہ آ جائیں گے. علیم خان اور فردوس عاشق اخوان پھر ہوں گی وہاں پہ سیکٹری انفارمیشن, باقی عہدیداروں کے اوپر آج کھانے میں اور پارٹی کا نام فائنل ہو جائے گا. تو جو میں نے کل بات کہی آپ کو شاہ محمود قریشی کی کہ ان سے جن لوگوں نے ملاقات کی وہ کیا کرنے گئے تھے, کوئی چیز چھپائی تو نہیں ہم نے اپنے دیکھنے والوں سے, اور ان میں اتنی جرت نہیں ہے کہ وہ انہوں نے کہا کہ میں جا کے چیئرمین سے یہ بات کر سکوں کہ آپ سائڈ پہ ہو جائے. ٹھیک ہے, اب وہ یا خود سائڈ پہ ہوں گے یا وہ سائڈ لے لیں گے. یہ چند ہفتوں کی کہانی ہے کہ جب ساری چیزیں کھل کے سامنے آ جائیں گی. سزائیں تو اپنی جگہ قانون راستہ لے گا. اب جو لوگ بہت سارے تشویش میں مبتلا ہیں, آرمی ایکٹ اور آفیشل سیکرٹ ایکٹ, یہ 1952 سے چل رہا ہے, اشرف سے چل رہا ہے. یہ وہ عدالتیں نہیں ہیں جو دہشت گردوں کے خلاف اسپیشل, جب ہماری عدالتیں جو آئین کی بڑی وہ کہتی ہیں کہ جی آئین دستک دے رہا ہے, ان کے ججز جو ہیں دہشت گردوں کے خلاف عدالتیں لگانے کے لیے تیار نہیں تھے, تو پھر فوجی عدالتیں آئین میں ترمیم کر کے اور ون ٹائم کورٹ سے اجازت لے کے وہ اسپیشل عدالتیں بنائی گئی تھی. اب نہیں بن رہی وہ, یہ وہی ہیں جو پچھلے دورے حکومت میں سابق وزیر اعظم کے ساتھ ہوتے ہوئے لوگوں کو سزائیں سویلین کو اس میں دی گئی اور اجازت بھی ان کی موجود تھی, اور وہ عمل درآمد ہو رہی ہیں چیزیں. اب آپ آ جائیں کہ جی کیا راستہ ہے پولیٹیکلی, کہ جیسے ابھی ہم دیکھ رہے تھے آصف علی زرداری صاحب نے کہا وہ کہ ان کو 15 سال میں وہ سندھ میں نہریں نظر نہیں آئی جہاں پہ وہ میگا واٹ بڑھا سکیں, اور 5 سال وہ وفاق میں تھے اس وقت بھی نہریں نظر چلیں. اب انہوں نے معیشت کا گہرا مطالعہ کر لیا. ہم ہر دفعہ وہ ہوتے ہیں نا کہ اسی اتار کے اس سے دوا لینے پہنچ جاتے ہیں, کیونکہ راجہ پرویز اشرف نے جب 2008 میں آئے تو کہا 31 دسمبر تک بجلی واپس آ جائے گی, بالکل لوڈ شیڈنگ ختم ہو جائے گی. تو ہم دیکھیں گے کہ یہ بھی کیا کریں گے, کیونکہ سب اپنا اپنا کیک میں سے حصہ لینے کے لیے بھاگ دوڑ رہے ہیں کہ پنجاب میں جتنی ہو جائے. تو بڑا اچھا اور دلچسپ عامر صاحب, یہ جو منصوبہ سازوں ماسٹر مائنڈز کے خلاف قانون کی گرفت کو مضبوط کرنے کی بات ہوئی ہے, تو کوئکلی ایک ضمنی سوال, کون کون اس میں آ سکتا ہے منصوبہ سازی میں, اور یہ جنہوں نے جو ماسٹر مائنڈ تھے, تو آپ دیکھ رہے ہیں کیونکہ پہلے تو ہم عام کارکنان جس طرح جو شرپسندوں کو دیکھا جنہوں نے آگے بڑھ کر حملہ کیا جناح ہاؤس پر بھی, تو اب اس کے آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی اور بھی جو پاکستان تحریک انصاف کے بڑے کلوز لوگ جو ان کے قریبی اور بڑے نام, کیا وہ بھی ہو سکتے ہیں ان میں؟ دیکھیں سارے بڑے نام آئی جی پنجاب کی بریفنگ میں آ چکے ہیں, فرانسک ایویڈنس لے لیا گیا ہے. انہوں نے جو نام لیے ہیں ظاہر ہے کہ یہ ہماری انٹیلیجنس ایجنسیوں کے پاس سے آتے ہیں نا, کہ آپ کال لیتے ہیں, جیو فینسنگ کرتے ہیں, اور یہ کوئی پہلے دفعہ نہیں ہو رہا. اور اس کے اندر سب لوگ, میں نے ابھی آپ سے کہا تھا زمان پارک کا نام لے رہے ہیں کہ ہمیں وہاں پہ بتایا گیا تھا کہ کیسے کرنا ہے, تو اب وہ جو بتا رہے ہیں ثابت تو کریں گے نا یہی ادارے جو پکڑ رہے ہیں ٹیلی فون کال کس کو کیسے. میرا خیال ہے کوئی چیز چھپی نہیں رہی اور بہت سارے بڑے لوگ آ جائیں گے اس کے اندر. صحیح ہے. صاحب ایک اور بھی اعلامیہ میں جو بات کی گئی کہ بگاڑ پیدا کرنے کی اور فرضی انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے پیچھے پناہ لینے کی تمام تر کوششیں بے سود ہیں. اب اس موجودہ صورتحال میں جس طرح سے آپ دیکھ بھی رہے ہیں, بار بار ہیومن رائٹس اور ان کو بھی بلایا جا رہا ہے, اور جس طرح خط بھی لکھے جا رہے ہیں, ٹیلی فوننگ باتیں بھی کچھ سامنے بھی آ گئی ہیں, تو آپ اس ساری جو موجودہ سچویشن ہے اس میں اس پیغام کو کس طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں یہ تو پیغام آپ کے لیے اور میرے لیے نہیں ہے, یہ انٹرنیشنل کمیونٹی کے لیے پیغام ہے. ظاہر ہے جب ان کو یہ بتایا جائے گا تو پریشر تو وہیں سے آنا نا, تو یہ پیغام ان کے لیے ہے کہ یہ سب فیک ہو رہا ہے, آپ بالکل اس کو سیریس نہ لیں. ہم جو ہوا ہے یہاں ہم اس کا حساب کرنے جا رہے ہیں, سمپل بات ہے. عامر کہہ رہے تھے کہ ہفتوں لگیں گے, مجھے نہیں لگتا ہفتوں لگیں گے, مجھے یہ دنوں کی بات لگ رہی ہے. ایاز صاحب میں نے کہے ہیں جو الیکشن کے حوالے سے بات اگلی چل کے, یہ تو دنوں کی گڈ بائے چیئرمین, بائے بائے. اور یہ مجھے نہیں لگ رہا کہ صرف چیئرمین ہے اس میں اور بھی کچھ بڑے لوگ مجھے نظر آ رہے ہیں. ظاہر ہے ابھی ٹو ارلی ٹو کمنٹ آن دیٹ, کیونکہ یہ فارمیشن کمانڈرز کی میٹنگ کرنے کا مقصد ہی یہ تھا, اور آئی ڈونٹ نو کوئی مجھے بتا رہا تھا کہ غالباً یہ 4 دن سے جاری تھی, مجھے نہیں پتا کیونکہ میرے سامنے تو آج ہی جو چیزیں آئی ہیں میں انہی پہ کمنٹ کر سکتا ہوں. تو ظاہر ہے جب کور کمانڈرز سے اگلی چیز ہو جاتی فارمیشن کمانڈرز, تو اس میں آپ سمجھ لیں کہ پوری پاک فوج موجود تھی آج جس کا اعلامیہ ہمارے سامنے آیا اور جو چیزیں سامنے آئی ہیں. اور ظاہر ہے اس پہ زور اسی پہ ہے کہ جو پلانرز تھے اور جو اس کو اوورسی کرتے رہے
جن کے حوالے سے یہ بات کی جا رہی ہے. جب چیزیں میں آپ کو پتہ ایک مدت سے کہتا ہوں کہ ریاست جب طے کر لیتی ہے کسی چیز پہ تو قابو ظاہر ہے اس نے پانا ہوتا ہے, کیونکہ ریاست اگر قابو نہ پا سکے تو پھر ریاست ختم ہو جاتی ہے. تو ریاست نے ظاہر قائم رہنا ہوتا ہے اور ریاست یہ فیصلے کیا کرتی ہے. اب چونکہ یہ بات ہوتی ہے ہمیشہ, انسانی حقوق والے بات کرتے ہیں کہ جی ملٹری کورٹس میں نہیں ہونا چاہیے سویلینز کا, تو یہ ایک طرح سے اس کا بھی جواب ہے کہ جی یہ تو عامر نے بتا بھی دیا آپ کو کہ چونکہ موجود ہیں ملٹری کورٹس تو اس لیے, اور اس پہ چل بھی رہے ہیں مقدمات, وہ چلتا رہتا ہے سارا معاملہ. پھر وہ باقی بھی نظر آ رہا ہے آپ کو جس طرح سے وہ زرداری صاحب جو کر رہے ہیں, اس کے بعد جہانگیر ترین کر رہے ہیں, اور لوگ آ رہے ہیں. زرداری صاحب بہت جلد میرا خیال ہے وہ نظر آنا شروع ہو گئے ہیں آپ کو, ایک مختلف روپ میں نظر آنا شروع ہو جائیں گے. ظاہر ہے اب بہت جلد آپ کو راہیں جدا نظر آئیں گی پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کی. اپنی ظاہر الیکشن تو اپنا لڑنا ہے ان دونوں نے, اور اس میں آپ کو گرمی اس محاذ پہ بھی خاصی نظر آنا شروع ہو جائے گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ زرداری صاحب نے تو ایک چیز طے کی بھی ہے, وہ اعلانیہ یہ بات کرتے ہیں کہ میں بلاول کو اپنی زندگی میں پرائم منسٹر آف پاکستان دیکھنا چاہتا ہوں. تو ظاہر ہے کوشش تو پوری کریں گے اور اس طرف جا رہی ہیں چیزیں. انہوں نے یہ بھی تو کہہ دیا الیکشن کا اختیار انہی کے پاس ہے, مطلب پھر وہی سب سے آگے ہوں گے پی ڈی ایم. دیکھیں الیکشن کا اختیار وہ ایک بات تو ٹھیک کرتے ہیں, اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو لگ رہا ہے کہ شاید پی ڈی ایم کی جماعتیں, دیکھیں آپ یہ ایک ذہن میں رکھیں چیز, پیپلز پارٹی از ناٹ پارٹ آف پی ڈی ایم. پی ڈی ایم کی جماعتیں ڈیفرنٹ ہیں, پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کی اتحادی ہے, پی ڈی ایم میں شامل نہیں ہے. یہ بہت پہلے وہ بوجھ اتار کے پھینک دیا تھا پیپلز پارٹی نے, جب جانے لگی تھی تو پی ڈی ایم سے چھوڑ کے چلے گئے تھے اپنے سر سے. تو اس لیے اب زرداری صاحب ظاہر مین پلیئر بن کے آپ کو سامنے آتے ہوئے نظر آئیں گے. اور وہ $100 کی تو $100 ارب کی تو مجھے بہت دلچسپ, وہ کہتے ہیں میں نے جیل میں یہ اکانومی کو بہت پڑھ لیا تھا. تو ریان صاحب غالباً جیل میں پڑھنے کے بعد ہی نہیں ان کی حکومت بھی ایک بنی تھی, تب تو وہ نہیں آ سکا تھا $100 ارب. اور یہ نہریں بھی مسلسل اس جیل کے بعد سے سندھ کے اندر مستقل بہ رہی ہیں. اس کے بعد تو نہیں, وہ چھوڑے نا, وہ سندھ کو چھوڑے یار, پاکستان کو گرداب سے نکالنا انہوں نے. آپ کو تو دیکھیں نا انہوں نے, یہ جو عملیات کی کہانی ہے نا, یہ سے باہر ہوتی ہے. آپ کو پتہ ہے عمل الٹے پڑ گئے ہیں بہت ساروں پہ. آنے والا کام $100 ارب جب قومی خزانے میں آ جائے گا تو ہو سکتا ہے ہمیں بھی کوئی $2,500 ہماری جیبوں میں بھی آ جائے. انہوں نے اپنے ورکروں سے کل کہا تھا کہ خوش ہو جاؤ گے, پریشان نہ ہو. تو ہم ورکر بن جائیں گے نا, جب ڈالر آ رہے ہوں گے تو ہمیں کیا اعتراض ہوگا, ہم فوراً ورکر بننے کے لیے تیار ہو جائیں گے. تو بہرحال پیغام آپ تک پہنچ گیا ہے, مجھے سمجھ آ گئی ہے دعا, جی بالکل, اس لیے مجھے مزید اس پہ کمنٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ نے پیغام ٹھیک لے لیا اس کو. فیصل صاحب تک جاتے ہیں. فیصل صاحب, یہ جس طرح آرمی چیف نے کہا کہ کثرت سے جمع کیے ناقابل تردید شواہد کو نہ جھٹلایا نہ بگاڑا جا سکتا ہے, آلدو چیئرمین تحریک انصاف بڑی دفعہ کوشش کر چکے ہیں حقائق کا رخ موڑنے کی, تو آپ کس طرح سے اس اعلامیوں کو دیکھ رہے ہیں؟ اور اب تو واضح چیزیں جس طرح انہوں نے سامنے رکھ دی ہیں, تو آپ کیسے سمجھتے ہیں موجودہ صورتحال میں یہ کتنا واضح پیغام ہے, اور پریکٹیکلی آپ کیا دیکھ رہے ہیں جو اصل سوال ہے؟ واضح پیغام کا مسئلہ نہیں ہے, یہ پیغام دینا جو ہے نا وہ ناگزیر ہو گیا تھا. وہ تحریک انصاف کی لیڈرشپ کو بھی اور عالمی قوتوں کو بھی, جو مل کے ایک نیا کھیل کھیلنے کی پلاننگ کر رہی تھی. آج یہ جو فوج کی طرف سے جو میسج آیا ہے, یہ میسج جو ہے سمجھ لیں یہ پاکستان کے لیے ناگزیر ہو گیا تھا. اگر یہ میسج نہیں آتا تو پھر شاید ہم اس لیڈرشپ کے اگلا سٹیپ بھی دیکھتے. تو ان کو کہیں نہ کہیں تو ایک لگام دینی تھی, تو اس کے لیے پیغام تو جو ہے وہ ایک ناگزیر ہو گیا تھا. اس وقت جو 9 مئی کے آپریٹرز ہیں ان کے خلاف بالکل عبرتناک کارروائی ہونی چاہیے, کیونکہ اس دن جو ہے کسی گھر پہ حملہ نہیں ہوا, اس دن پاکستان پہ حملہ ہوا. تو ان کو بالکل جو ہے ایسی جو ہے وہ ان کے ساتھ ڈیل کرنا چاہیے ایسے کسی غدار کے ساتھ کیا جاتا ہے. لیکن اگر اس کارروائی کو منصفانہ بنانا ہے اور غیر جانبدارانہ بنانا ہے تو اس پروجیکٹ کے جو خالق ہیں ان کو بھی آپ کو کٹہرے میں لانا ہوگا. ان کے خلاف بھی پھر آپ نے جو ہے
उसी नौयत की कार्रवाई करनी होगी जैसी कार्रवाई आप मौजूदा ऑपरेटर्स के खिलाफ या मौजूदा शरपसंदों के खिलाफ या मौजूदा प्लानर्स के खिलाफ कर रहे हैं, उनको आप फिर अलग सफ में नहीं खड़ा कर सकते। तो ये अगर मिलके कार्रवाई होगी तो इसका जो एडवांटेज मिलेगा वो पाकिस्तान को मिलेगा। तो सानिया 9 मई से अगर आप ये समझते, मैं वही बता रहा हूँ, जो 9 मई के प्लानर हैं, जो 9 मई के खालिक हैं, तो वो जो प्रोजेक्ट के जितने भी जो खालिक थे जहाँ से सिलसिला शुरू हुआ, सबको आप कटेरे में लेकर आए, ताकि अगर हम ये समझते हैं कि ये प्रोजेक्ट सिर्फ फेल नहीं हुआ बल्कि ये प्रोजेक्ट पाकिस्तान की बुनियादों पर, रियासत पे हमलावर का सबब बना है, तो आइंदा कोई इस मुल्क में इस तरह का प्रोजेक्ट तश्कील देने की कोशिश ना करे, इस ज़हनी सतह के लोगों को सामने लाने की जो है वो कोशिश ना करें। अगर ये कार्रवाई उन खालिकों तक जाती है तो एक बहुत अच्छा पैगाम जाएगा सबके लिए, 22 करोड़ लोगों के लिए जो है ना एक बहुत अच्छा पैगाम जाएगा कि इस कार्रवाई को मुकम्मल तौर पे जो है वो शफाफ रखा गया है और गैर जानिबदार जो है वो रखा गया है। अब देखना हमें और आपको यही है कि कार्रवाई सिर्फ 9 मई तक महदूद रहती है, बाकी रहती। दूसरा ये जो जरदारी साहब की बात हो रही है, ज़ाहिरी सूरत हाल में जो लगता है, हो सकता है गलत हो, एक अंदाज़ा है, गुमान है हमारा कि आइंदा इलेक्शन के नताइज में शायद मुस्लिम लीग नून और तहरीक इंसाफ मिलकर ही जो है इलेक्शन के नताइज के खिलाफ जो है मुश्तरका कोई इंतखाबी, मुश्तरका कोई एहतजाजी मुहिम जो है वो शुरू ना करें, कर सकती हैं। और जो 2023 का इलेक्शन होगा उसके बतन से जो है शायद कोई आसिफ जरदारी साहब की शक्ल में कोई नया प्रोजेक्ट जो है वो शुरू ना हो जाए, कोई भी हो सकती है। तवक्का तो आप कुछ भी इस मुल्क के अंदर सारी तबक्कात कर सकते हैं, कुछ भी गुमान कर सकते हैं, कुछ भी सोच सकते हैं, सोचने पर तो जो है वो हमारे सोचने से क्या होना है। जरदारी साहब तो कह रहे हैं इलेक्शन इख्तियार उनके पास है, अगला वो चाहते हैं कि उनका जो बेटा है बिलावल भुट्टो जरदारी वो प्राइम मिनिस्टर बने, और आज उन्होंने ये भी कह दिया कि मैं पहले लोगों को अमीर करूंगा फिर टैक्स लगाऊंगा। अगर वो इतने अच्छे उनका मंशूर है तो फिर क्यों ना वो बने, फॉर्म ही मंगवा ले मेरा फैसल साहब। हमारी सियासत में जो सबसे ज्यादा जो कलीदी हैसियत हासिल है ना, वो भड़कों को हासिल है। जो जितनी बड़ी भड़क मारता है इस मुल्क में वो उतना ही बड़ा लीडर समझा जाता है, और वो अच्छा सिर्फ समझा नहीं जाता बल्कि कौम का जो मिजाज है ना, जो कौम की नफ्सियात है उसको समझें आप, वो कौम उसको जो है ना हजम करती है। अगर आप इस कौम के साथ कोई इल्मी बात करेंगे, कोई दलील की बात करेंगे, इस कौम ने सुनना ही नहीं है, बात सुननी नहीं है। उन्होंने बोला मैं 100 अरब लेके आऊंगा, वाह वाह हो गई, सब जगह वाह वाह हो जाएगी, भाई आदमी लेकर आएगा, कह रहा है ना एक आदमी तो बाकी लेकर आएगा। कोई ये नहीं पूछेगा भाई तुम 14 साल से 15 साल से सिंध में क्या कर रहे हो, आप यहाँ बिजली बनाने के फार्मूले बता रहे हो तो बना लो ना भाई, सिंध में किसने रोका था। जो बता रहे हैं कि जिस तरह की इस्लाहत लेकर आएंगे तो आप इसको, सिंध को इतना बड़ा सिंध था, इसको आप मॉडल बना देते, क्या मसला था आपके लिए। आप जो है वो कोई टैक्स रिफॉर्म की शक्ल में ले आते, बहुत सारी बातें बहरहाल अभी मौजूद नहीं है किसी ने, अब दायरे ये मौजूद आने वाले दिनों में आएंगे तो ठीक है। अभी तो आप जो है वो जरदारी साहब की बातों को एंजॉय करें और जरदारी साहब की बातों को एंजॉय करें, और वो लोग जो जरदारी साहब को बोलते हैं कि बहुत बड़े लीडर हैं वो, और बिलावल साहब की तकरीरों से जो लोग बहुत खुश होते थे, उनको हम तो उनके लिए दुआ है कि आइंदा पंजाब का वज़ीर आला जो है ना पीपल्स पार्टी का ही हो, और कम से कम 3 टेन्योर रहे ताकि मालूम चले जो जाके सम्राट, ये आप पंजाब को बस दुआ दे रहे हैं, दुआ दे रहे हैं, पंजाब के लोगों को दुआ दे रहे हैं आप, ये पंजाब की लेकिन फैसल साहब आप सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, आप तो दिल जले लगते हैं इसलिए आप बात करें, तो इसलिए मैं कह रही हूँ पता नहीं दुआ दे रहे हैं या बद्दुआ दे रहे हैं, ये आप समझ से बाहर है। सबसे ज्यादा जो है ना वो पंजाब के लोग कहते हैं इस्लामाबाद के, जरदारी से बड़ा दानिश्वर कोई नहीं है, जरदारी से ज्यादा ज़हीन आदमी कोई नहीं है, तो थोड़ी ज़ियारत उन लोगों को भी मिलनी चाहिए ना, सारी ज़ियारत हमारे हिस्से में क्यों आ गई है। जी नवीद साहब, जाहिर है ये जरदारी साहब पे अगर आप कमेंट करना चाहें, उन्होंने दावा किया है कि इलेक्शन कराने का इख्तियार उनके पास है, इसमें किस हद तक हकीकत है नवीद साहब। और जो हमारा बुनियादी सवाल है, जिस तरह आज ये एलामिया और ख़ास तौर पर 9 मई के वाक़े को सामने रखते हुए सख्त एक पैगाम सामने आया, तो आप इसको प्रैक्टिकली किस तरह से देख रहे हैं। और बड़े वाज़े अंदाज में कह दिया गया है कि जिन्होंने मंसूबा किया, जिन्होंने प्लान किया, वो सब कानून की गिरफ्त में आएंगे और बहुत जल्द देख रहे हैं। तो आपको प्रैक्टिकली क्या लग रहा है कि ये सूरत हाल, मौजूदा जो सूरत हाल है उसमें ये पैगाम किस तरह से लिया जाए? मेरे ख्याल में ये फॉर्मेशन कमांडर्स की कॉन्फ्रेंस होना
جو ایک تاثر دیا جا رہا تھا یا جو ایک تاثر کریٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی کہ فوج میں شاید کچھ لوگ ہیں, کچھ جنرل ہیں جو کہ تحریک انصاف کو ختم کرنا چاہتے ہیں. لیکن آج جو فارمیشن کمانڈرز کی میٹنگ ہوئی تو اس سے وہ ابہام یا وہ جو تاثر کریٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی وہ تو ایٹ لیسٹ ختم ہو گیا کہ پوری فوج جو ہے اس وقت متحد ہے. پوری فوج کا اس بات کے اوپر اتفاق ہے کہ 9 مئی کو جو کچھ بھی ہوا وہ ریاست پاکستان کے خلاف غداری تھی, اور ریاست پاکستان کے خلاف غداری میں کوئی جو ہے غداری کے لیے کوئی معافی جو ہے وہ نہیں ہوگی. اور یہ پیغام آج جو ہے وہ جیسے آپ نے شروع میں کہا جو ہے وہ بہت دو ٹوک الفاظ میں یہ پیغام جو ہے وہ دے دیا گیا ہے کہ پوری فوج جو ہے متحد ہے اس بات کے اوپر کہ 9 مئی کو جو کچھ بھی ہوا وہ ریاست پاکستان کے ساتھ غداری تھی, اور غداروں کو جو ہے وہ انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے گا. دوسرا ایک امپورٹنٹ پوائنٹ اس میں جو اعلامیہ جاری ہوا اس میں یہ تھا کہ جس طرح سے ہیومن رائٹس واچ اور ایمنسٹی انٹرنیشنل اور دوسرے بین الاقوامی اداروں کی طرف سے جو ہے وہ اسٹیٹمنٹس آئے جس میں پاکستان میں جو ہے وہ اللیجڈلی جو ہیومن رائٹس وائلیشن ہو رہی ہیں یا جو قانون کی بالادستی کے خلاف جو چیزیں ہو رہی ہیں تو اس کو بھی جو ہے وہ پوری فوج نے اس کو بھی مسترد کر دیا اور یہ کہا کہ جو بھی ہو رہا ہے وہ ہمارا اندرونی معاملہ ہے اور غداری کسی بھی ملک میں ہو اس کی سزا جو ہے وہ ملتی ہے اور یہاں پہ غداروں کو جو ہے وہ انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے گا. دوسری بات یہاں تک آصف زرداری کی آصف زرداری نے جو بات کہی ہے مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے کہ اس سے پہلے بھی ہمیں زرداری صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی $100 بلین وہ قومی خزانے میں لے کے آئیں گے یا ہمارے فارن ایکسچینج ریزرو اتنے زیادہ ہو جائیں گے. اس سے پہلے ابھی ہم نے ریسنٹلی دیکھ لیا کہ اسحاق ڈار صاحب جو ہے وہ بڑی بڑکے مار رہے تھے, جیسا کہ فیصل نے کہا کہ وہ بڑی بڑکے مار رہے تھے کہ جی ڈالر یہ ہو جائے گا اور جو زر مبادلہ کے ذخائر ہیں وہ یہ ہو جائیں گے. لیکن اس کے بعد معذرت مجھے وقت کچھ اور بتایا گیا تھا لیکن میں ابھی چاہ رہی ہوں کہ الیاس صاحب کا بھی کامنٹ لے لوں کیونکہ اب ٹائم بہت کم رہ گیا. الیاس صاحب کوئکلی جو ہمارا بنیادی سوال ہے عسکری قیادت کا 2 ٹوک پیغام, اب آگے کیا ہوگا؟ دیکھیں جی اب تو جو ہیں نام جن کے شواہد بھی مل گئے ہیں, ساری ثبوت جیو فینسنگ بھی ہوئی, فورینسک رپورٹس بھی آ گئیں, اس پر تو کام شروع ہو جائے گا تاکہ ان پر کام کیا جا رہا ہے. اس پر یہ ڈیلے میں اس لیے وجہ سے ہوا کہ تمام حقائق کو دیکھا گیا ہے, تمام جو صورتحال ہے اس کو دیکھا گیا, اس کی انکوائری کروائی گئی اور اس کے مطابق اب کام کیا جائے گا. جو لوگ ملوث ہیں جن کی تصویریں بھی آ گئیں, جنہوں نے ایک لائن کو کراس کیا تھا جس کو اندر چلے گئے تھے جناح ہاؤس میں چلے گئے, جنہوں نے توڑ پھوڑ کی, ان لوگوں کی تصویر ہے, ان کو پکڑا ہے, ان سے یعنی انویسٹیگیشن کی ہے اور جس طرح پتہ چلا الیاس صاحب آپ کا مختصر پوائنٹ آ گیا, وقت میرے پاس ختم ہو گیا. آج کے ایکسپرٹ سے اتنا ہی, فیڈ بیک دیجیے گا, خیال رکھیے. اللہ